وہی عقل بے مایا امامت کی سزاوار نہیں، راہبر ہو زن متخمی تو زبوں کارے حیا، فقر ہے نور تیرا جذب عمل بے بنیاد، سخت مشکل ہے کہ روشن ہو شب تار حیات، خوب ناخوب عمل کی ہو گرے وا کیوں کر، گر حیات آپ نہ ہو شارح اسرار حیات، شکست مجاہدانہ حرارت رہی نہ صوفی میں، بہانہ بے عملی کا بنی شراب الس، فقیہ شہر بھی رہبانیت پہ ہے مجبور، کہ مار کے ہیں شریعت کے جنگ دست بدست، گریز کشمکش زندگی سے مردوں کی، اگر شکست نہیں ہے تو اور کیا ہے شکست، گریز کشمکش زندگی سے مردوں کی، اگر شکست نہیں ہے تو اور کیا ہے شکست، عقل و دل ہر خاکی و نوری پہ حکومت ہے خرد کی، باہر نہیں کچھ عقل خداداد کی زد سے، عالم ہے غلام اس کے جلال ازلی کا، ایک دل ہے کہ ہر لحظہ الجھتا ہے خرد سے، ایک دل ہے کہ ہر لحظہ الجھتا ہے خرد سے، مستی کردار صوفی کی طریقت میں فقط مستی احوال، ملا کی شریعت میں فقط مستی گفتار، شاعر کی نوا مردہ و افسردہ و بے ذوق، افکار میں سرمست نو خوابے دن بیدار، وہ مرد مجاہد نظر آتا نہیں مجھ کو، وہ مرد مجاہد نظر آتا نہیں مجھ کو، ہو جس کے رگو پے میں فقط مستی کردار، ہو جس کے رگو پے میں فقط مستی کردار، قبر مرکت کا شبستان بھی اسے راس نہ آیا، آرام کلندر کو تہ خاک نہیں ہے، خاموش یہ افلاک تو ہے قبر میں لیکن، خاموش یہ افلاک تو ہے قبر میں لیکن، بے قیدی پنہا یہ افلاک نہیں ہے، بے قید بے قیدی پنہا یہ افلاک نہیں ہے۔